Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadrin ikram, Islam ki dunya mein khush aamdeed. ہم سے عبیداللہ بن موسیٰ نے اسرائیل کے واسطے سے نقل کیا انہوں نے ابو اسحاق سے اسود کے واسطے سے بیان کیا وہ کہتے ہیں کہ مجھ سے عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہما نے بیان کیا کہ عائشہ رضی اللہ عنہا تم سے بہت باتیں چھپا کر کہتی تھی تو کیا تم سے کعبہ کے بارے میں بھی کچھ بیان کیا میں نے کہا ہاں مجھ سے انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مرتبہ ارشاد فرمایا تھا کہ اے عائشہ اگر تیری قوم دور جہالیت کے ساتھ قریب نہ ہوتی بلکہ پرانی ہو گئی ہوتی ابن زبیر رضی اللہ عنہ نے کہا یعنی زمانہ کفر کے ساتھ قریب نہ ہوتی تو میں کعبہ کو توڑ دیتا اور اس کے لیے دو دروازے بنا دیتا ایک دروازے سے لوگ داخل ہوتے اور دوسرے دروازے سے باہر نکلتے بعد میں ابن زبیر نے یہ کام کیا مزید معلومات کے لیے اسلام کی دنیا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں سوالات جوابات اور اصلاح کے لیے ہمیں واٹس اپ کریں یا میل کریں